بسم اللہ الرحمن الرحیم، لائف لائٹ میں خوش آمدید۔ بھارتی فضائیہ کو دھول چٹانے والی ایئر کومبیٹ میں پاکستان کے JF-17 تھنڈر فائٹر جیٹ نے دنیا بھر میں اپنی دھاک بٹھا دی۔ بین الاقوامی میگزین پاک فضائیہ کی تکنیکی صلاحیت کے ڈنکے پیٹ رہے ہیں۔ عالمی جریدوں میں JF-17 تھنڈر کی پہلی کامیاب ڈاگ فائٹ کا چرچا ہونے لگا۔ معتبر ملٹری ایویشن ویب سائٹ دی ایویشنسٹ، امریکی آن لائن جریدے بزنس انسائیڈر، بین الاقوامی میگزین دی ڈپلومیٹ، بھارتی جریدے دی ڈیفینس ورلڈ، مشرقی ایشیا کے آن لائن جریدے آئی کون میں JF-17 کے تذکرے ہیں۔ دریں اثنا امریکی نشریاتی ادارے CNN نے آزاد کشمیر میں بھارتی در اندازی کے خلاف کارروائی میں F-16 طیارے کے استعمال کے بھارتی الزام کو مسترد کرتے ہوئے کہا ہے کہ پاکستان نے بھارتی طیارے کو مار گرانے کے لیے JF-17 تھنڈر جنگی طیارے کا استعمال کیا۔ علاوہ ازیں 27 فروری کو پاک فضائیہ کے پائلٹوں نے 2 بھارتی طیارے گرائے، ان کی تفصیلات سامنے آ گئی ہیں۔ ایک بھارتی طیارہ اسکواڈرن لیڈر حسن صدیقی نے، جبکہ دوسرا طیارہ ونگ کمانڈر نعمان علی خان نے گرایا تھا۔